السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ میرے تمام احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ میرے عزیز و پیارے بھائی و بزرگوں، بہت سے حضرات ہیں، مائی بہنیں خاص طور سے، وہ پیٹ میں درد کی شکایت بتلاتی ہیں کہ مسلسل درد رہتا ہے، کبھی ختم ہی نہیں ہوتا، بہت زیادہ پین ہوتا ہے، درد ہوتا ہے سر پیٹ میں، اتنی زیادہ شکایت ہے درد کی کہ بہت ساری دوائی استعمال کرنی فائدہ نہ ہو سکا۔ آج یہ نسخہ اور یہ تجویز اور یہ عمل آپ کے لیے بڑا کارآمد ثابت ہوگا۔ اگر آپ کو اس سے نفع ہو تو پھر یہ اپنے بھائیوں تک پہنچائیں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ عمل کیا ہے؟ بہت آسان ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ خلیفہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم یوں فرماتے ہیں کہ اگر کسی کو پیٹ کے درد کی شکایت ہو جائے تو اس کو چاہیے کہ وہ بارش کا پانی لے وے اور پھر اصلی شہد خریدے اپنی بیوی کے مہر کے پیسوں میں سے، اور پھر اس بارش کے پانی میں شہد ملائے، شہد ملانے کے بعد 7 مرتبہ الحمد شریف پڑھے اور اس پانی کو پیئے، 7 دن تک مسلسل پیتا رہے، انشاءاللہ درد بالکل ختم ہو جائے گا، آرام مل جائے گا۔ یہ مجرب اور تجربہ شدہ نسخہ ہے۔ یہ بات جو میں نے بتلائی ہے، بیوی کے مہر کے رقم سے شہد خریدا جائے، یہ ضروری ہے۔